अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़। और नाज़रीन, कल मैंने अपने वीलॉग में बात की थी कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मौजूदा जो पाकिस्तान के हालात हैं उस तनाजुर में क्या साजिश कर रहा है और किस तरीके से पाकिस्तान के मामलात को वो देख रहा है, किस तरीके से पाकिस्तान का जो डिफ़ॉल्ट के हवाले से बातें की जा रही हैं उसको वो किस बारीक बीनी से देख रहा है, और फिर वो साजिशें क्या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कर रहा है और कौन कौन से महाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो खोलना चाहता है। तो इस पर ज़ाहिर है पाकिस्तान पर बराह रास्त हमला भी शामिल है, जबकि दीगर तरीक़ों से यानी अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए भी भारत पाकिस्तान पर हमलावर हो सकता है। तो इस ताल्लुक़ से मैंने कल अपने वीलॉग में बात की थी, लेकिन आज मैं ज़रा एक मवाजना करना चाहता हूँ, यानी तकाबली जायज़ा लेना चाहता हूँ पाकिस्तान और इंडिया के जो दिफाई मामलात हैं, जो दिफा की सलाहियतें हैं। नाज़रीन, इंडिया और पाकिस्तान की जो दिफाई सलाहियत है, इस हवाले से मैं एक तकाबली जायज़ा आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, ताकि आपके जहन में हो कि इंडिया कहाँ खड़ा है और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। लेकिन उसके बावजूद जो पाकिस्तान की एक ख़ास बात है जो मैं आपको इस वीलॉग में बताऊंगा, उसकी वजह से पाकिस्तान अपने डिटरेंस को बरकरार रखे हुए है और भारत वो जुर्रत नहीं कर पाता, वो साजिश खुल कर नहीं कर पाता उस तरह जिस तरह की उसकी ख्वाहिश है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि भारत का जो रकबा है दुनिया में, भारत इस वक्त 7वें नंबर पर है, रकबे के एतबार से 7वां बड़ा मुल्क है, जबकि रकबे के एतबार से पाकिस्तान 33वां मुल्क है दुनिया का। तो पाकिस्तान का नंबर 33 है और जो भारत का नंबर है वो 7वां है। तो इस एतबार से भारत पाकिस्तान के मुकाबले में बहुत बड़ा मुल्क है, उसका रकबा पाकिस्तान के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है, और पाकिस्तान ज़ाहिर है कि भारत के मुकाबले में कम रकबे का मुल्क है। तो दूसरी जो बात है कि भारत की आबादी कितनी है। भारत की आबादी इस वक्त 1 अरब 40 करोड़ के लगभग बताई जाती है, कुछ लोग 30 करोड़ और 35 करोड़ भी कहते हैं। लेकिन उसके मुकाबले में पाकिस्तान की जो आबादी है वो सिर्फ 22 करोड़ है। तो ये कंपैरिजन भी पाकिस्तान और भारत का नहीं हो सकता, लेकिन वो आबादी के एतबार से भी बहुत बड़ा मुल्क है। दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क वैसे तो चाइना है, चाइना के बाद दूसरे नंबर जो है वो आबादी के एतबार से सबसे बड़ा मुल्क होने का वो भारत का है। तो ये दो बातें आपके सामने हो गई। अब हम थोड़ा सा मवाजना करें कि दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये मवाजना मुकाबला करने की कोशिश करते हैं, तकाबली जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं कि कितनी दिफाई सलाहियतें दोनों ममालिक के पास हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भारत का बजट कितना है, दिफाई बजट पे भारत कितना खर्च करता है हर साल। इस साल इत्तलात हैं कि भारत तकरीबन 70 से 80 अरब डॉलर अपने दिफाई अखराजात पर खर्च करेगा। ये बहुत बड़ी रकम है पाकिस्तान के मुकाबले में, क्योंकि पाकिस्तान 7 से 8 और बहुत मैक्सिमम तो 10 बिलियन डॉलर से ज़्यादा खर्च नहीं कर पाता। तो ये 10 बिलियन डॉलर भी मैं आपको बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड फिगर दे रहा हूँ, लेकिन भारत के हवाले से जो गुज़िश्ता दिनों में खबर आई है कि वो एक नया कुछ दिफाई अखराजात में नए प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं, और उसमें वो तकरीबन जो उनका खर्चा है वो 80 से 90 बिलियन डॉलर, और कुछ लोग इसको 100 बिलियन डॉलर भी कह रहे हैं। तो भारत इस एतबार से भी पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा ताकतवर मुल्क है। जहाँ तक ज़र मुबादला के ज़खायर का ताल्लुक़ है तो पाकिस्तान के पास तो अब सिर्फ 2 से 3 अरब डॉलर बाकी रह गए हैं, लेकिन भारत जो है 640 अरब डॉलर का ज़र मुबादला रखता है। तो वो इस एतबार से भी बहुत ताकतवर और मजबूत मुल्क है। भारत के दुनिया से ताल्लुकात बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत बेहतर ताल्लुकात हैं दुनिया से, इसलिए कि दुनिया के लिए भारत बहुत बड़ी मंडी है, यानी वेस्टर्न पावर्स के लिए भारत एक बहुत बड़ी मंडी है। जो सनती ममालिक हैं उनके लिए भारत बहुत बड़ी मंडी है, लिहाजा उसके ताल्लुकात चीन को छोड़कर बाकी दुनिया के तमाम ममालिक से बहुत ज़्यादा बेहतर हैं पाकिस्तान के मुकाबले में। तो ये भी एक पाकिस्तान का ड्रॉबैक है अगर कोई जंग जैसी सूरत हाल होती है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। इस हवाले से कश्मीर का मसला भी जो हल नहीं हो पा रहा है, उसकी वजह ये है कि भारत की तरफ आलमी ताकतों का झुकाव ज़्यादा है पाकिस्तान के मुकाबले में, जिसकी वजह से आज तक कश्मीर का मसला हल नहीं हो पाया। तो जो सर्फीक का मसला है और दीगर मसाइल हैं वो तो बहुत दूर की बात है हल होना। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ कि पाकिस्तान के पास कितने तैयारे हैं और भारत के पास कितने तैयारे हैं। तो पाकिस्तान के पास मैं बताऊँ आपको
320 طیارے ہیں جس میں سے، اور اس کے علاوہ 410 طیارے اس کے خراب حالت میں ہیں. یعنی ٹوٹل طیاروں کی تعداد میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ 320 ہے اور 410 سے زائد اس کے طیارے جو ہیں خراب حالت میں ہیں. جبکہ بھارت کے پاس 590 طیارے ہیں، 590 طیارے ہیں اور 804 طیارے اس کے خراب حالت میں ہیں. تو وہ جو خراب حالت میں ہوتے ہیں اس کو وہ ریپیئر کرتے ہیں یا ریپلیسمنٹ وہ کرتے رہتے ہیں. تو یہ کمپیریزن کے بھارت کے پاس 590 اور پاکستان کے پاس 320 طیارے ہیں. اچھا، اب نقل و حمل کے طیارے الگ ہوتے ہیں. لڑاکا طیارے، یہ میں نے لڑاکا طیاروں کی بات کی. اب نقل و حمل کے طیارے تقریباً 708 ہیں بھارت کے پاس، جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستان کے پاس 296 نقل و حمل کے طیارے ہیں. 720 ہیلی کاپٹر ہیں. لڑاکا ہیلی کاپٹر پاکستان کے پاس زیادہ ہیں بھارت کے مقابلے میں. مجموعی طور پر بھارت کے پاس 720 ہیلی کاپٹر ہیں، جبکہ اس کے لڑاکا ہیلی کاپٹر کی تعداد 15 ہے. یعنی اس کے پاس صرف 15 لڑاکا ہیلی کاپٹر ہیں. پاکستان کے پاس جو مجموعی طور پر ہیلی کاپٹروں کی تعداد ہے وہ 328 ہے، جبکہ لڑاکا ہیلی کاپٹر کی تعداد پاکستان کے پاس 49 ہے. یعنی 49 اور 15 کا مقابلہ ہے. لڑاکا اگر ہیلی کاپٹر کی بات کی جائے تو پاکستان کے پاس زیادہ لڑاکا ہیلی کاپٹرز ہیں اور انڈیا کے پاس کم ہے. پاکستان کے پاس 49 ہیں اور بھارت کے پاس 15 لڑاکا ہیلی کاپٹرز ہیں. اچھا، ہوائی اڈے دونوں ممالک کے پاس کتنے ہیں؟ یہ بھی بڑا اہم سوال ہے کہ جہاں سے اڑنا ہے لڑنے کے لیے یا ہوائی اڈے جو استعمال ہوتے ہیں جنگ کے لیے، تو پاکستان کے پاس 151 ہوائی اڈے ہیں، یعنی ایئرپورٹس ہیں کہ جہاں سے وہ جو ٹیک آف کریں گے طیارے. اور انڈیا کے پاس 346 ایسے ایئرپورٹس موجود ہیں کہ جہاں سے وہ ٹیک آف کر سکتے ہیں ان کے طیارے لڑنے کے لیے. ویسے تو عام جو ایئرپورٹس ہیں جنگی حالات میں ان کو بھی استعمال کیا جاتا ہے، لیکن میں جو فگر دے رہا ہوں وہ دونوں ممالک کی ایئر فورس کے پاس جو ایئرپورٹس موجود ہیں میں وہ فگر دے رہا ہوں کہ انڈیا کے پاس 346 اور پاکستان کے پاس 151 ایئرپورٹس ہیں، یعنی دونوں ممالک کی ایئر فورسز کے پاس. ٹینک کی اگر بات کی جائے تو پاکستان کے پاس 2182 ٹینکس ہیں، جبکہ بھارت کے پاس 4426 ٹینک ہیں. تو یہ بھی ایک کمپیریزن دیکھ لیجئے آپ کے بھارت پاکستان سے بہت زیادہ آگے ہے. بختر بند گاڑیوں کی بات کی جائے تو بختر بند گاڑیوں میں 2 کیٹیگریز ہیں، ایک تو لڑاکا بختر بند گاڑیاں اور دوسری عام بختر بند گاڑیاں. تو جو لڑاکا بختر بند گاڑیاں ہیں ان کی تعداد پاکستان کے پاس 2604 ہے، جبکہ انڈیا کے پاس لڑاکا بختر بند گاڑیاں ہیں وہ 3147 ہیں. اچھا، اگر توپ خانے کی بات کی جائے تو پاکستان کے پاس جو لڑاکا توپیں ہیں ان کی تعداد 307 ہے، جبکہ عام توپیں جو پاکستان کے پاس ہیں وہ 1240 ہیں. اس کے مقابلے میں انڈیا کے پاس بہت زیادہ ہیں. وہ جو لڑاکا توپیں ہیں ان کی تعداد 190 ہے جو بھارت کے پاس ہے، لیکن جو عام توپیں ہیں ان کی تعداد 4158 ہے. تو لڑاکا توپیں جو ہیں وہ انڈیا کے پاس تھوڑی سی کم ہیں، پاکستان کے پاس 307 ہیں، یعنی ان کے پاس 190 ہیں، پاکستان کے پاس 307 ہیں. تو اس میدان میں بھی پاکستان بھارت سے تھوڑا سا آگے ہے. اچھا، اگر بحری جنگی اثاثے کی بات کی جائے تو اس میں پاکستان کے پاس 197 بحری جنگی اثاثے ہیں، جس میں ساری چیزیں شامل ہیں، فریگیٹ وغیرہ یہ اور آبدوزیں وغیرہ سب شامل ہیں. اور جبکہ اس کے مقابلے میں انڈیا کے پاس 295 بحری اثاثے ہیں. اب انڈیا کے پاس ایک بحری بیڑا بھی موجود ہے، لیکن پاکستان کے پاس کوئی بحری بیڑا موجود نہیں ہے. 16 آبدوزیں ہیں بھارت کے پاس، اس کے مقابلے میں پاکستان کے پاس 5 آبدوزیں ہیں. 14 فریگیٹس ہیں بھارت کے پاس، جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستان کے پاس 10 فریگیٹس ہیں. تو ناظرین، یہ کمپیریزن ہے پاکستان اور انڈیا کا دفاعی حوالے سے، دفاعی اعتبار سے. لیکن اس میں جو سب سے اہم نقطہ ہے، سب سے اہم بات ہے کہ جو پاکستان اور بھارت کو برابر لا کر کھڑا کر دیتی ہے وہ پاکستان اور بھارت کے جوہری اثاثے ہیں. پاکستان کے پاس جس قسم کی جدید ٹیکنالوجی ہے جوہری اثاثوں میں یا جوہری ہتھیاروں میں، تو وہ انڈیا کے پاس شاید اس سے ذرا کم تر درجے کی ٹیکنالوجی ہے.
تو اس اعتبار سے پاکستان جوہری جو ہتھیار ہیں پاکستان کے وہ زیادہ کوالٹیٹیو ہیں بھارت کے مقابلے میں. اس وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان ایک توازن جو کریٹ ہوتا ہے وہ صرف جوہری ہتھیاروں کی وجہ سے ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بھارت جو سازشیں کرتا ہے وہ چھپ کر وار کرتا ہے، وہ کھل کر وار نہیں کرتا. اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے کہ دفاعی صلاحیت دونوں ممالک کی کتنی ہے تو پاکستان نے جوہری ہتھیار بنا کر زیادہ بہتر کوالٹی کے جوہری ہتھیار بنا کر بھارت کو ایک بیلنس کریٹ کرنے پہ مجبور کر دیا ہے، اور وہ اس کی جو سپریمیسی ہے وہ کہیں اس کو چیلنج کر دیا ہے. تو پاکستان کی یہ صلاحیت اس وجہ سے بہت زیادہ اہم ہے، یعنی دفاعی اعتبار سے جو اس کے ایٹمی اثاثے ہیں، ایٹمی ہتھیار ہیں، وہ سب سے زیادہ اہم ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ بھارت کھل کر پاکستان پر حملہ آور نہیں ہوتا، اور اس کو بہرحال ایک خوف رہتا ہے کہ پاکستان کہیں اپنے ایٹمی ہتھیار استعمال نہ کر لے. اگرچہ وہ دوسری طرف سے بھی ایٹمی ہتھیار استعمال ہو سکتے ہیں، وہ کتنے ہی کم کوالٹی کے ہوں لیکن ہیں تو ایٹمی ہتھیار. تو بہرحال وہ جنگ تو کسی صورت نہیں ہونی چاہیے. دونوں ممالک کے عوام کے لیے یہ بہت زیادہ اچھی بات نہیں ہے کہ دونوں ممالک کی عوام تو بہرحال جنگ نہیں چاہتے، لیکن دونوں ممالک کے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور فوج اور اس میں اپنے اپنے مفادات ہیں، وہ جنگ تو وہ بھی نہیں چاہتے لیکن جنگ جیسی صورتحال چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنی جو ڈومین ہے اس میں جو جنگ جیسے حالات ہیں اس کے فائدے اٹھاتے ہیں. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.